बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में आज हम मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के LA6 समाहनी में, और हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी शख्सियत जिनका चौधरी अली शान सोनी के साथ बड़ी करीबी रफ़ाकतदारी है, बड़ा क्लोज़ है। एक ऐसा रिलेशन है जो सियासत से पहले एक ज़ाती रिलेशन है, और सियासत में आकर एक ऐसी वफा का रिश्ता है कि जब भी अली शान सोनी साहब को कैंपेन की ज़रूरत पड़ी, इलेक्शन में उन्होंने रोल अदा किया। जब भी उन्होंने MLA का इलेक्शन कंटेस्ट किया तो हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है चौधरी अली शान हाजी साहब हमेशा आए, हाज़िर हुए। आपने कैंपेन की, कैंपेन के इवज़ जो भी मामलात थे सारे अफोर्ड किए। एक ऐसी रफ़ाकतदारी को कायम रखा कि जिसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है उम्मीदवार ज़िला कौंसल हैं, और अगर हम बात करें उनकी समाजत पर तो समाजी ऐसे हैं कि अपनी मदद आपके तहत काम करने में बिल्कुल ग्रेज़ा नहीं है, और हमेशा हिम्मतन गोश्त तैयार रहते हैं अपने इलाके में अपनी मदद आपके तहत काम करने में। अगर हम समाजत की बात करें तो उसमें भी इनका मकाम है। सियासत में जिस तरह से मैं बता चुकी हूँ कि चौधरी अली शान सोनी साहब के साथ इनकी रफ़ाकतदारी है, इनकी वफा का एक ऐसा रिलेशन है जिसके बारे में ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अब बात आ जाती है टिकट की। जिस तरह से 1992 के बाद इलेक्शन नहीं हुए, आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में एक ऐसा दौर स्टार्ट हुआ है जिससे बहुत ज़्यादा लोग पुरजोश हैं और पुरजोश होकर मैदान में निकले हैं। और देखते हैं टिकट की इस कश्मकश में क्या अली शान सोनी साहब अपने एक करीबी दोस्त को याद रखते हैं या क्या करते हैं। तो आइए इसको हम हाजी साहब की ज़बानी सुनते हैं कि हाजी चौधरी अली शान क्या कहते हैं इसके बारे में। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह जी। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप इतने दूर से हमारा मौक़िफ़ आवाम तक पहुँचाने के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए। बिल्कुल सर। तो खासा दूर है हमारा इलाका। जी जी बिल्कुल, कोई शक नहीं है सर, इसमें काफ़ी ट्रैवल बनती है। जी जी, आपके हम शुक्रगुज़ार। आपके साथ ये है कि जिस तरह से आपकी वफा जो है अली शान सोनी साहब के साथ बहुत पुरानी आपकी रफ़ाकतदारी है। आप ओवरसीज़ हैं, आप सऊदी अरब में मुमताज़ बिजनेसमैन हैं। आपको क्या लगता है कि आप सियासत का जो हिस्सा बन रहे हैं ये आवाम की भलाई के लिए है, तो क्या आपको इसकी मुकम्मल पजीराई मिलेगी? जी इंशाल्लाह मुझे अवामी जो है पूरी पजीराई मिलेगी। तो आवाम के जो मैं इलेक्शन में हिस्सा ले रहा हूँ बहैसियत एक ज़िला कौंसिल की दूसरी बनाना साला से, तो आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक अपने गाँव की बात, बाकी जितने अजीज़ो कारब हैं, अलकाए बाब हैं, उनकी ख्वाहिश को सामने रखते हुए मैं इलेक्शन में हिस्सा ले मेरा सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है इस ऐसे ज़िला कौंसिल के अवाम की ख्वाहिशात। माशाल्लाह। सर आपको क्या लगता है 92 के बाद जिस तरह से अब इलेक्शन हो रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से एक ऐसा कदम उठाया है ग्रास रूट लेवल के वर्क के लिए, आप इसको किस नज़र से देखते हैं और कितने पुरजोश हैं आप? जी मैं समझता हूँ कि ये तकरीबन 30-32 साल के बाद जी जी आवाम को हक दिया जा रहा है। बिल्कुल सही। बुनियादी तो ये बुनियादी हक है आवाम का कि अपने नुमाइंदे चुने, जो मकामी हमारे मसाइल हैं छोटे मोटे, उनका हल इन नुमाइंदों के ज़िम्मे हो। बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत खुश आइंदा है हमारी हुकूमत के लिए। तहरीक इंसाफ का ये जो एक विजन है या उनकी सोच है तहरीक इंसाफ की, बुनियादी इमरान खान साहब की, कि जो है ग्रास रूट पे अवामी नुमाइंदों को अख्तियारात दिए जाए ताकि हमारे मसाइल जो हैं अवामी या मकामी वो जो है कम हो। इसका लोड जो है जो हमारे MLA हैं हल्के के या जो वज़ीर हैं उन पर कम हो। मौलाना सर साला में जिस तरह से आप हमेशा कंपेन करते रहे चौधरी अली शान सोनी साहब की, कौन से तरक्याती काम जो हैं उन्होंने आपकी इवज़ आपकी यूनियन कौंसिल में करवाए? जी यहाँ सबसे बड़ा जो प्रोजेक्ट चौधरी शान साहब ने UC मनाना साला में दिया है वो स्टेडियम है साला में। बिल्कुल सही। ये उनका एक बड़ा प्रोजेक्ट है। यहाँ के नौजवानों को एक जगह जो है दे के दी गवर्नमेंट के, और स्टेडियम में जल्दी बन जाएगा
جگہ کا تو معاملہ ہو گیا، تو وہاں ابھی جو ہے وہ کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں بچے، یہ ان کا بڑا کارنامہ ہے۔ اس کے علاوہ سڑک ہے یہاں جو گزرتی ہے، ایک یہاں رملو کی سڑک ہے ہماری، اور بھی بہت سے ہیں جو یہ ہماری سڑک ہے پھر مکرانہ کی، یہ بھی چودھری شان صاحب نے 1 کلومیٹر دیا، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ یہاں کے ہمیں خاصی جو ہے مشکل تھی جب یہ سڑک نہیں تھی، آنے جانے میں ہمارے بچے جو ہے اسکول جانا مشکل ہو جاتا تھا جب بارش ہوتی تھی، تو ہماری عوام کے لیے یہ ان کا بڑا کام ہے سڑکیں، اور یہ اسکول ہمیں پرائمری دیا انہوں نے جو کہ نگرانہ کا ہے، تو اس لحاظ سے خاصے کام ہے۔ سڑک رستوں کے لیے پیسے دیے جو کہ یہاں کام کیا ہوا ہے نگرانہ میں۔ جی بات کریں عوامی رد عمل کی، تو جس طرح سے آپ نے کہا کہ عوام کے پرزور اپیل پر آپ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور عوام آپ کے ساتھ ہے، سر عوامی رد عمل 92 کے بعد جو الیکشن ہو رہا ہے اس پر عوامی رد عمل کیسا ہے؟ نہیں، بڑا جوش خروش ہے عوام میں، تو وہ عوام تو چاہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن ہو، مہمان کمی آپ کو دیکھ رہے ہیں، یا جو امیدواروں سے ملیں یا جو ہمارے ووٹر سپورٹر ہیں ان سے ملیں، تو وہ بڑی خوش ہیں کہ کم از کم جو ہے یہ اختیارات اور یہ تنظیم جو ہیں، یہ جو ہے نیچے جو عوامی نمائندے لوکل کونسل کے یا ضلع کونسل کے منتخب ہوں گے، ان کی مرضی سے، عوام کی مرضی سے یہاں جو ہے تعمیر و ترقی کے کام ہوں گے۔ بالکل صحیح۔ سر جس طرح سے ٹکٹ کی بات اب آ جاتی ہے، تو ٹکٹ میں آپ زیادہ حق رکھتے ہیں، میں اس لیے کہتی ہوں کہ آپ کی بڑے پرانی جو ہے قرابت داری ہے ان کے ساتھ، اور آپ نے بڑی کمپین بھی کی، آپ نے بڑا ان کا ساتھ دیا، آپ کی ایک فیملی ٹرمز بنتے ہیں، کیا رزلٹ نظر آتا ہے آپ کو؟ نہیں، میں انشاءاللہ جو ہے ابھی جو سروے ہے اس کے مطابق میں جو ہے یہ سرفرست ہوں میں، جی، تو انشاءاللہ بہتر ہوگا، خاصی اکثریت سے میں الیکشن جو ہے ون کروں گا، اور ٹکٹ کی بھی پوری امید ہے کہ ٹکٹ جو ہے میرے حصے میں آئے گا، کیونکہ میری ایک اس جماعت کے ساتھ چودھری شان صاحب کے ساتھ وابستگی رہی ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ جتنے تعمیر و ترقی کے یہاں کام ہوئے ہیں وہ چودھری شان صاحب بھی جانتے ہیں، عوام بھی جانتے ہیں کہ میں نے بڑی ایمانداری سے جیب سے خرچ کیا ہوگا، لیکن اس میں بدنیتی نہیں کی، جو بھی میرے وجہ سے جو بھی کام ہوگا، تو میں نے اس میں اپنی طرف سے حصہ ضرور ڈالا ہوگا، لیکن اس میں بدنیتی نہیں کی، اس لیے عوام جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ میں الیکشن میں حصہ لوں، تاکہ جتنے مزید جو کام کاج باقی رہتے ہیں وہ انشاءاللہ ضرور کریں گے۔ چودھری شان صاحب کی رہنمائی سے یا ان کی مشاورت سے جو کام ہوں گے، جو وسائل ہوں گے، ان کے مطابق انشاءاللہ ہم کریں گے۔ سر پاکستان میں جس طرح سے پی ڈی ایم کی حکومت ہے، اور معاملات جو ہیں وہ کچھ ایسے ہیں کہ حکومت نیشنل سطح پر پی ڈی ایم کی ہے، وفاق کی، اور صوبائی سطح پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی بھی ہے، لیکن آزاد کشمیر کے الیکشن میں آپ کو LS سمانی میں پاکستان تحریک انصاف کا گراف جو ہے وہ کس حد تک بڑھتا ہوا نظر آتا ہے؟ تحریک انصاف کا گراف آپ کے سامنے ہے کہ چودھری شان صاحب خاصے جو ووٹ جو ہیں دوسرے امیدواروں سے لیڈ کر جیتے تھے، اور تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ جیتے تھے، تو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہاں کس حد تک تحریک انصاف جو ہے وہ مضبوط اور معروف ہے، لوگوں میں پسند کی جاتی ہے، ان کا جو اپنا ویژن ہے یا ان کا نظریہ ہے، منشور ہے تحریک انصاف کا، تو اس کو تو لوگ پسند کرتے ہیں کہ ہمارا سسٹم ٹھیک ہو، کرپشن ختم ہو، ہمارے جو وسائل ہیں اپنے تعمیر و ترقی کے جو ہیں ان کو صحیح استعمال کیا جائے، ان میں کچھ گڑبڑ نہ ہو یا بدجنتی نہ ہو۔ اصل تو یہی ہے منشور تحریک انصاف کا، تعلیم عام ہونی چاہیے، صحت کی سہولت عوام کو ہونی چاہیے، یہ ہمارے رستے ہیں، وہاں سڑکیں یہاں نہیں ہیں، سڑکیں بننی چاہیے، تو یہی تحریک انصاف کا منشور ہے اور یہی عوام کی ڈیمانڈ ہے۔ بالکل صحیح۔ مولانا سر سالہ میں آپ کو کون سے ایسے مسائل نظر آتے ہیں جن کے لیے آپ کوشاں ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ممبر ضلع کونسل بن کر یہ تمام کام جو ہیں گراس روٹ لیول تک حل کریں گے؟
زیادہ تو یہ سڑکوں کا اور رستوں کا مسئلہ ہے، بجلی کا مسئلہ ہے، مزید ٹرانسفارمر چاہیے۔ بعض ہماری جگہوں پہ بجلی کا جو ہے یہ خاصا بحران ہے، ٹرانسفارمر کی ضرورت ہے، رستوں کی، اس کے بعد صحت کے لیے کچھ یہاں کو ہاسپٹل وغیرہ ہونا چاہیے۔ یہاں اس میں میرے خیال میں یوسی ہماری جو ہے منانا سسالہ، اس میں کوئی ڈسپینسری یا ہاسپٹل نہیں ہے، تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اس کا کچھ قیام کریں۔ دوسرا اسکول جو ہیں ان کو بہتر بنایا جائے، پرائمری ہیں انہیں مڈل کیا جائے، ان کی حالت ٹھیک کی جائے بلڈنگوں کی۔ سڑکوں کا مسئلہ ہے، رستوں کا مسئلہ ہے، پانی کا مسئلہ ہے، بہت سے مسائل ہیں۔ تو جیسے وسائل ہوں گے ایسے جو ہیں وہ مسائل حل ہوں گے۔ بالکل بجا فرمایا آپ نے۔ سر، آپ جس طرح سے الیکشن کے امیدوار ہیں، آپ کا جو منشور ہے، بیسک منشور جس پر آپ زیادہ فوکس کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کی یونین کونسل میں کون سا منشور ہے آپ کا؟ جی، سب سے پہلے تو یہ میں نے آپ کو تعمیر و ترقی کا بتایا۔ جی۔ دوسرا یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جو ہے نا کچھ باتیں وہ کم ہوں، جس میں زیادہ تر ہمارا جو گھروں میں، محلوں میں، گاؤں میں ماحول بہتر ہو، اخلاقی لحاظ سے ان کی تربیت ہو اسکولوں میں، تاکہ معاشرہ جو بنتا ہے اچھے انسانوں سے بنتا ہے۔ جب تک اچھا انسان نہیں کوئی بنے گا، نہ وہ اچھا ٹیچر بن سکتا ہے، نہ اچھا ڈاکٹر بن سکتا ہے، نہ اچھا عالم بن سکتا ہے۔ بنیادی طور پہ اچھا انسان بننا ضروری ہے، اس پہ توجہ ہمیں دینی چاہیے۔ دیکھو، ایک تو ضروریاتی زندگی ہے، اپنی زندگی گزارنے کے لیے سڑکیں ہیں، اسپتال ہے، اسکول ہے، پانی ہے، یہ ہیں اچھے مکان۔ لیکن ایک اچھا انسان بنانے کے لیے اس کے لیے تعلیم ضروری ہے، اچھا ماحول ضروری ہے۔ تو اس کا وہ جو ہے یا گھر میں ہے تو یا اسکول میں یا ماحول میں وہ بچوں کو ایسی تعلیم و تربیت دی جائے کہ وہ اچھے شہری بنیں۔ جب وہ اچھے شہری بنیں گے، اچھے انسان بنیں گے، وہ جس ادارے میں جائیں گے، جس جگہ جائیں گے، وہ اپنا اچھا کام کریں گے۔ بہت اچھی بات ہے یہ سر۔ سر، آخر میں آپ اپنی یونین کونسل کے لوگوں کو، ایسے لوگوں کو جو آپ کے ووٹر بھی ہیں، سپورٹر بھی ہیں، جو آپ کے لیے ٹیم ورک بھی کر رہے ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ ان کو میں پیغام یہی دوں گا کہ رواداری رکھیں، الیکشن میں دوسرے جو امیدوار ہیں ان کی عزت کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے کشیدگی ہو یا کسی کی دل آزاری ہو۔ باقی ڈور ٹو ڈور جا کر لوگوں کا اعتماد لیں، انہیں یقین دلائیں کہ آپ کا ووٹ ضائع نہیں ہوگا۔ آپ اگر ہمیں ووٹ دیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہم الیکشن میں منتخب ہو کر، الیکشن جیت کر آپ کی توقعات پہ پورا اترنے کی کوشش کریں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہر حلقے میں، ہر یوسی میں جا کے تقریباً، اور جو جنرل الیکشن ہوئے تھے یہاں ہمارے، اس میں بھی آپ نے ہر حلقے میں جا کے امیدواروں کے انٹرویو کیے، اور ان کا جو موقف تھا، ان کی سوچ تھی، وہ عوام تک پہنچائی۔ تو اسی طرح میں آپ کا دوبارہ شکر گزار ہوں، اور جو ہماری لوکل جو سوشل میڈیا ہے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہر حوالے سے ہمارا موقف عوام تک پہنچانے میں جو ہے وہ برابر جو ہمارے جو ہیں موقف کو ان تک پہنچانے میں جو ساتھ رہتے ہیں، یا جو ان تک ہمارا موقف جاتا ہے وہ عوام تک پہنچاتے ہیں۔ ماشاءاللہ، بالکل۔ تو ان کا، اور وہ ایک کا نہیں بلکہ ہر امیدوار کا جو ہے، جو ہمارا سوشل میڈیا بڑے اچھے طریقے سے وہ انہیں گائیڈ لائن بھی دیتے ہیں، اور ان کا جو اپنے منشور ہے یا سوچ ہے وہ ہم آپ تک پہنچاتے ہیں۔ تو میں سوشل میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ آئندہ بھی ہمارا جو سوشل میڈیا ہے وہ مثبت انداز میں جو ہے، وہ جو ہمارے امیدوار ہیں ان کا موقف جو ہے عوام تک پہنچائیں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی چودھری علی شان صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی۔ حاجی صاحب نے بہت اچھا پیغام دیا۔ نو ڈاؤٹ ہمیں الیکشن میں ہم اپنے
काफ़ी जो हमारी ड्यूटीज़ हैं, फ्राइज़ हैं, उनको भूल जाते हैं और हमारा फोकस सिर्फ़ और सिर्फ किसी न किसी तरह रिवेंज पर होता है कि अगले का एटीट्यूड कैसा है और हमें उसको अकॉर्डिंग टू रिवेंज क्या करना है। आप इन चीज़ों से बोल कर, जिस तरह से हाजी साहब ने फरमाया कि रवादारी का जो सबक है उसको हासिल करें और रवादारी को मलहूज़े खातिर रखें। और साथ ही कैंपेन के बेज़ उन्होंने कहा कि अगर वो मेंबर ज़िला कौंसिल बनते हैं, उनको टिकट मिलती है और वो कैंपेन के बाद इलेक्शन विन करते हैं, तो विन करने के बाद आवाम के जितने मतालबात हैं वो पूरे करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद वासिक है कि जिस तरह से तरक्याती कामों में उन्होंने अपनी मददाब के तहत अपनी जेब से भी पैसे लगाकर आवाम के लिए बेहतरी की है, तो इंशाअल्लाह उम्मीद वासिक है कि वो बेहतरीन ही करेंगे इंशाअल्लाह। आपने साथ ये भी देखा कि हाजी साहब ने न सिर्फ GM न्यूज़ की पूरी टीम को क्रेडिट दिया कि आप लोग पूरे पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, मुख्तलिफ एलेज में आपने जनरल इलेक्शन में भी काम किया, अभी भी कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने समानी के सोशल मीडिया को, प्रिंट मीडिया को, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को बहुत जो है उनका शुक्रिया अदा किया कि वो हमेशा उनकी आवाज़ बने हैं, मुख्तलिफ उम्मीदवारों की आवाज़ बनते हैं और बनते रहेंगे और एक मस्बत तरीके की जो एक तरसील है वो देते हैं लोगों को और लोगों तक कैंपेन उनकी पहुँचाते हैं। उनकी आवाज़ पर मखसूस समानी के तमाम मीडिया का बहुत शुक्रिया अदा किया है। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में, तब तक ले इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।